سلام على نفسه وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اور ندا یہ آئی کہ مظلومیت کی رتبہ شناس اور کمر سے کھینچ لے ساور کی جان بے وسواس تو کہا ملک نے تڑپ کر بدر دو حسین قتل گاہ سامنے مولا حسین کی قتل گاہ جناب جناب زینب نے ایک بھائی نے بہن کو زبان ہوتے ہوئے ندا یہ آئی کہ مظلومیت کے رتبہ شناس ارے کمر سے کھینچ لے صابر کی جان بے وسواس تو کہا ملک نے تڑپ کر بدر دو حسرت ہو یاس کمر تو ٹوٹ گئی جب سے مر گئے عباس ارے میں کس طرح سے نکالوں بدل سے جان حسین بہت ہی سخت ہے یار یہ امتحان حسین بولو یا حسین جناب اسی مقتل میں لاش حسین پر صدا ہوگی اس سے فضری کی کربلا میں کیا کہ آئے